अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज़ तलबा व तालिबात, आप सबका खुशामदीद है हमारी यूट्यूब चैनल जेके बोस फाउंडेशन क्लासेस में। मैं हूं ताहिर और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास 7 कश्मीरी चैप्टर नंबर 11 के क्वेश्चन एंड आंसर्स। चैप्टर की एक्सप्लेनेशन ऑलरेडी अपलोडेड है और इससे पहले आने वाले सारे चैप्टर जो हैं वो चैनल पर अपलोड हैं। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल के बाकिया चैप्टर्स जो है वो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आसानी से देख सकते हैं। क्लास 8 कश्मीरी ऑलरेडी अपलोड है, क्लास 8 का उर्दू भी ऑलरेडी अपलोड है और आने वाले वक्त में इंग्लिश और साथ में एसएसटी के जो भी सारे वीडियोस हैं आप तक पहुंचाए जाएंगे। साथ साथ में प्रोसेस जारी है, कंटेंट बनाया जा रहा है और आप तक आने वाले वक्त में सारी चीज़ें जो है वो पहुंचाई जाएंगी। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। सो लेट्स स्टार्ट। जवाब लिखो गोडनुक सवाल। बाबा जत्तू कर ओस जामुत। अमुक जवाब छ बाबा जत्तू जाओ 1421 ईस्वीस मज। जवाब बाबा जत्तू 1421 ईस्वी में पैदा हुए। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ताकि आपको ये समझ में जो है अच्छे से आ सके। 1421 बाबा जत्तू कत जाय ओस जामुत। बाबा जत्तू ओस जम्मू सूबे के गहार गामस मज जामुत। बाबा जत्तू जम्मू सूबे के गहार गाम में पैदा हुए। नेक्स्ट सवाल। लोकचार पट कम कम रच कायम ओस बाबा जत्तू करान। जवाब बाबा जत्तू ओस लोकचार पट रच रच कायम करान। इकिस बेस अथ रोट करुन, हलाल रिज़्क कमाउन, जुल्मस तो जुल्मस खिलाफ गसित पन्नस जुस गिंदुन, इंसाफ करुन, बच तो फाक लद ख्यावन चावन तो दाई सज इबादत करन सो जिंदगी हुंद मकसद जानन। कहा जाता है कि बाबा जत्तू अपने छोटी सी उम्र से अच्छे अच्छे काम करने में लगे रहते थे। एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत से रहना, हलाल रिज़्क कमाना, जुल्म के खिलाफ बात करना और इस तरह से हर एक के साथ इंसाफ करना, भूखे प्यासों को खिलाना पिलाना, ये और साथ में अपने भगवान या दाई की इबादत करना उसकी जिंदगी का मकसद था। बाबा जत्तू कैज चुल पनुन गाम त्रवित। जोजी अस बाबा जत्तुस मास। कहा जाता है एक कैरेक्टर है जोजी जो कि बाबा जत्तू की मासी थी। इमस सत नीचे, इसके 7 बेटे थे। तिमो उच लुक च बाबा जत्तुस इज्जत करान। उन्होंने देखा जब लोग बाबा जत्तू की इज्जत कर रहे हैं, अंदर लग हसदिक नार दजन, और वो अंदर से हसद के नार की वजह से, जिद की वजह से जलने लगे। तो लगिस हीतन जागन, तो वो उसके लिए बहाने ढूंढने लगे, उसको सताने के। रंग रंग द्युथस इज़ा, और हर तरीके से इज़ा पहुंचाने की कोशिश की। आखिरस गो पनस गाम द्रवित चलनस पर मजबूर, और इसकी वजह से आखिरकार बाबा जत्तू गांव छोड़ के भागने के लिए मजबूर हुए। सवाल नंबर 5। बाबा जत्तुन कितकन वब्दोई बेबूद जमीनस गुतुल फसल। बाबा जत्तू ने कैसे एक ऐसी जमीन जो कि जरखेज नहीं थी, उस जमीन पे कैसे फसल उगाया। बाबा जत्तुन कर कुठ तो कल मिलवत थक रुस काम, यानी कि लगातार बिना किसी ब्रेक लिए काम किया, मेहनत की। सो ओस बांग नेरान तो चांग अचान। अमुक मतलब गो सो सुबह सुल गाश नेरान तो शाम चीर एवान वापस। माता विष्णु देवी हज आशीर्वाद पन्नी मेहनत तो यारन हिंद अथरोट सहित कोरन स जमीन फसल वबदावनस लायक। और कहा जाता है कि उसने जब बहुत ज्यादा मेहनत की, माता विष्णु देवी का जो आशीर्वाद था उसके साथ था, और मेहनत करने के साथ साथ उसने इस जमीन को इस काबिल बनाया कि उसमें अच्छे से फसल जो है वो उगाया जा सके। बाबा जत्तुन कैज द्युत पनुनसु, और बाबा जत्तू ने आखिरकार अपनी जान क्यों दी। बाबा जत्तुन मंज वीर सिंह जमीन। कहा जाता है कि बाबा जत्तू ने वीर सिंह से जमीन मांगी। युद्ध ओज का बेठस, ठीक है। कहा जाता है कि ये इसने अपने ओज का अपने रिज़्क कमाने के लिए जमीन मांगी। वीर सिंगन दिज एमएस बेबूद जमीन चला सोचुन जे बाबा जत्तूस गेस क्रील क्रेंजलेस आव चारुन। उसने इसको ऐसी जमीन दे दी जो कि बिल्कुल फसल उगाने के लायक नहीं थी। महद सपुत, उनके बीच में एक एग्रीमेंट हुआ जे युस फसल अत जमीन छल बोई तमुक चूरम हिस पेस बाबा जत्तू सरकार उसकुन बरुन। और कहा जाता है कि इस फैसले के हिसाब से चौथा हिस्सा जो है बाबा जत्तू को सरकार की तरफ देना था। बाबा जत्तुन कर वरिया मेहनत तो कोरोन ये जमीन टुकर फसल वबदावनस लायक। बाबा जत्तू ने बहुत ज्यादा मेहनत की और इस जमीन के टुकड़े को फसल देने के बराबर लायक बनाया। अत वब्दो
واریاہ فصل ات وپدیو واریاہ سفل اس زمین میں بہت زیادہ فصل جو ہے وہ اگ کے آ گئی. ویر سنگھن یہ بوز ات زمین اس وپدیو واریاہ فصل. اور کہا جاتا ہے کہ جب بابا جتو کے بارے میں اس نے سنا ویر سنگھ نے کہ اس زمین پہ بہت زیادہ فصل اگائی ہے تمس بدلے نیت اس کی نیت جو ہے میں کھوٹ پیدا ہو گئی دتن حکم زِ بابا جتوس دین نصف حص سرکارس. اور کہا جاتا ہے کہ چوتھا نہیں بلکہ ہاف اس کا اب ہمیں کس کو دے دو سرکار کی طرف دیکھو. بابا جتون حص تجھ ات ظلمس خلاف آواز تو دتن پنن زو. اور اس نے اس ظلم کے خلاف آواز اٹھائی اور اپنی جان گوا دی. یم محاور کریوک جملن مز استعمال. محاورہ چھو یم عالم گژھن گو مرن فاضل صوب گو یم عالمہ. زوس گندن پان خطرس مز تراون رت مقصد خاطر گند بابا جتون زوس. کہا جاتا ہے کہ ایک اچھے مقصد کے لیے بابا جتو نے اپنی جان دے دی. حسد نار دسن حسد کی وجہ سے جلنا. حسد سے دشمن پید گھن. رشیدن وچ بشیر نے کامیابی تو لوگ حسد نار دزن. بشیر نے جب رشید کی کامیابی دیکھی تو وہ حسد کی آگ میں جلنے لگا. ہیتن زاگن بہان ژھارن. کہا جاتا ہے للدید اس ہش ہیتن زاگان. للدید کی جو ہش تھی وہ اس کے سوچتے ہیتن زاگان. لور آسن دلچسپی آسن تو مل آسن. علم حاصل کرنس گژھِ ہمیشہ لور آسن. کرنجلس آب ژارن بے مقصد کام کرن. پرٛٮ۪تھ کُنہِ مُشکل کامہِ چھُنہٕ کرنجلس آب ژارن گژھان. ٹھیک. لورِ تُلنہٕ جھگڑٕ کرُن یا لایُن یا لڑائی کریں. معمولی کتھن پٮ۪ٹھ گژھِ نہٕ لورِ تُلنہِ. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جھگڑے لڑائی نہیں کرنی چاہیے. آگے بڑھتے ہیں. تم جملے ژٲرِو یمن منٛز صحیح کتھ باونہٕ آسہِ آمٕژ. بابا جتوس اوس ماتا وشنو دیوی ہند آشیرواد حاصل. تو یہ صحیح جملہ ہے. بابا جتون کور حاکمس زار پار. تم کور نہ زار پار تم دت پنن زو اور اس کے خلاف لڑ گیا. بابا جتون لوڑ ظلمس خلاف. یہ ٹرو. بابا کوڑی تو زول مل سز ژتھائی مز پان. تو یہ ٹھیک. بابا جتو سن سماج نروال گامس مز. نہ یہ غلط. تو وہ نروال جگہ پہ نہیں ہے. بابا جتو سن سماج پہ کارتک پونم دہ مول لگان. یہ برابر ٹھیک جملہ. ستم ام زمان اس جامبو لوچن جمیک راز. یہ غلط. تو امک جواب یہ لکھے. تو آپ ایزیلی لیسن اگر آپ نے اچھے سے پڑھا ہے تو آپ ایزیلی ان کو سارٹ آؤٹ کر سکتے ہو. آگے بڑھتے ہیں. ام پتہ سوال ایکچولی سوال یہاں مس ہو گیا ہے. سوال ہے بابا جتو کی زندگی پہ ایک مضمون لکھا جائے. بابا جتو 1421 زائی. بابا جتو زاو 1421 عیسویس مز جم صوب کس گہار گامس مز. سو اس لوکچار پہ نیک تو ولویر. اکس بیس ات روٹ کرن تو حلال روزی کماون. ظلمس تو ظلمس خلاف گھت پنس زوس گندن. انصاف کرن بچت کھیاون تو چاون تو دئی سز عبادت کرن. سو زندگی ہند مقصد زانان. رشتہ دار ٲسِس ہیتن زاگان تو رنگ رنگ دیُتہس عزا. چھیکرس گو سہ پن گام ترٲوِتھ ژلنس پٮ۪ٹھ مجبور. واتان واتان ووت پنجوڑ گامس مز. تم مٔنٛجۍ ویر سنگھ کماونہٕ خٲطرٕ زمین یُتھ زن اوزکہٕ بیٹھس. ویر سنگھن دِژس بیٚیہِ بوٗت زمین ٹکرے. اس نے اسے بیٚیہِ بوٗت زمین کا ٹکڑا دیا. یہ ہم نے لیسن میں ساری چیزیں پڑھی ہیں تو میں صرف ریڈنگ کر رہا ہوں تاکہ آپ کو یاد کرنے میں آسانی ہو. محد سپود یس فصل ات زمین چھل بوئی تمیک ژوٗرِم حصہٕ پے بابا جتوس سرکارس کُن دیُن. بابا جتون وۄپدووُس وٲنۍ دت فصل. زبردست فصل یعنی کہ پنس محنت سۭتۍ. فصل وٕچھِتھ بدلے ویر سنگھس نیت تو بابا جتوس آو حکم کرنے سہ دین سا نصف حص سرکارس کُن. تم پھر سرکارس بُتھ کنک بوہرن پہ کھسِتھ بورن پانس وچھس شراک اخ تُہۍ دِتُن زو. اور اس کے ساتھ اس نے اپنی جان جو ہے گنوا دی. بابا جتو بنو ڈوگری لُک رِوازن ہُنٛد اکھ اہم کردار. امس متعلق ڈوگری زبان مز واریاہ کتھ لکھنہٕ آمژ تو موجود. تو یہاں پہ ہوتا ہے یہ کمپلیٹ. وچ یمن لفظن ژھنیو. بہت اچھا ہے اور گرامر کا پورشن ہے تو مہربانی کر کے اس کو اچھے سے آپ دیکھیں گے. اخ لڑکہ آو کتاب ہیتھ.
کوٗر آیہِ قلم ہٮ۪تھ شُرۍ کھٔتۍ گام پلو أنۍ اِکہٕ نفرن یتھ منٛز لڑکہٕ کِتاب کوٗر قلم شُرۍ شُر تہٕ یِم چھِنہٕ شُر کینٛہہ یہِ چھِ شُر گام پلو تہٕ نفر یِم سٲری لفظ چھِ آمناوٕتۍ ٹھیٖک چھا شُرۍ چھِ یِم سورُے یہِ چھِ لفظ بیٚیہِ شُرۍ تو یِم سٲری لفظ چھِ عام ناوٕتۍ جسے ہم کامن ناون انگلش میں بولتے ہیں سُہ ناو یس انسان جانورن جاین ہُنٛد خٲطرٕ عام پٲٹھۍ استعمال کرنے یی گو عام ناوت جو کسی ایسی جگہ کو ظاہر کرے جو عام ہو ٹھیک ہے مان کے چلو ایک لڑکے کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں کلاس کے لڑکے یہاں پہ جو ورڈ ہے وہ عام ناوت ہے اگر بہٕ جناب تُل کانٛہہ پرٹیکولر ناو کلاسس میں سجاد احمد یہ ایک خاص اسٹوڈنٹ کے بارے میں بات کر رہا ہوں تو یہاں پہ یہ خاص ناؤن ہو جائے گا جسے کامن ناؤن اور یہاں پہ اگر ہم دیکھیں گے یت پٲٹھۍ گو خاص ناؤن کٲنٛسہِ شخص خاص نفر سٕنٛدِ جایہِ ہُنٛد یا چیٖزُک ناو ٹھیک چھا گاندھی جی یس اوس موہن داس کرم چند ناو یہ ایک جو ہے عام ناؤن نہیں ہے یہ خاص ناؤت کیاز گاندھی جی یس متعلق ایک پارٹیکولر آدمی کے بارے میں بات کی گئی ہے ٹھیک ہے اس کے بعد ہے شیخ محمد عبداللہ اس کشیر ہند لیڈر ٹھیک ہے یہ خاص ناؤت یہ بھی ایک خاص اسم ہے پہلگام مشہور تو پہلگام مشہور سٲلگاہ یتھے پٲٹھۍ یہ اکھ پراپر ناؤن یعنی کہ کامن ناؤن اور پراپر ناؤن کی ہمیں یہاں پہ مثالیں دی گئی ہیں تو ہمیں اب کوشچن پوچھا جا رہا ہے بہت سمپل سا ژور عام ناوت تو ژور خاص ناوت لکھیو ٹھیک چھا جواب عام ناوت گو سکول باغ دریا تو سر ٹھیک ہے یم کانٛہہ تہِ دریاے نیل اتھے پٲٹھۍ گو کانٛہہ بیاکھ دریا تہِ ہیٚکوس ؤنِتھ خاص ناوت شاہین سکول درہمن یعنی کہ یہ کُنہِ جایہِ ہُنٛد سکول ژوٗنٛٹھۍ باغ چھِ آسان عام طور اتھے پٲٹھۍ ہیٚکن ژوٗنٛٹھۍ باغ ٲسِتھ ٲر باغ ہیٚکہِ ٲسِتھ یا آلوٗ بخار باغ ہیٚکہِ ٲسِتھ واریاہ چیٖزن ہُنٛد باغ چھِ آسان دچھِ باغ ہیٚکہِ ٲسِتھ تو ژوٗنٛٹھۍ باغ چھِ یہ خاص جائے دریائے جہلم جیسے دریا یہاں پہ ایک کیا تھا عام ناؤن تھا لیکن دریائے جہلم کی جب ہم نے بات کی تو یہ ایسا وہ پراپر ناؤن سر مانسر جھیل ٹھیک ہے تو مانسر جھیل یہ ایک خاص جگہ پہ ہے ہر جگہ نہیں ہے تو یہ کیسا کو خاص ناؤن تھا تو یہاں پہ ہوتا ہے ہمارا یہ آج کا ویڈیو مکمل امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو جو ہے وہ پسند آئی ہوگی اس چینل کے جو اس سے پہلے کے ویڈیوز ہیں وہ ہم نے آلریڈی اپلوڈ کر دیے ہیں تو اگر آپ ویڈیو دیکھتے ہوئے یہاں تک پہنچے ہیں تو مہربانی کر کے ایک چیز کا دھیان رکھیں کہ آنے والی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے رکھیں اور بیل آئیکن کو پریس کر کے رکھیں ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئے ویڈیو میں جب تک کے لیے اللہ حافظ ہونے کے بعد